Start with the gracious name of Allah Almighty who is Rahman and Rahim. Very warm welcome to our Address Academy. उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई को ठीक तरीके से सरअंजाम दे रहे होंगे। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने उन व्यूअर्स का जिन्होंने मुझे अभी ज्वाइन किया है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। तो आपको बताता चलूँ कि मेरा ये चैनल जो है वो स्पेशली एजुकेशन और जो है ऑनलाइन कोचिंग के हवाले से है, जिसमें मैं कुछ ऐसी वीडियोज़ पोस्ट करता हूँ जो कि स्टूडेंट्स के मोटिवेशन के लिए होती हैं या फिर जॉब डिस्क्रिप्शन के हवाले से होती हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे और आप मेरी मज़ीद आने वाली वीडियोस को वॉच करेंगे और अपनी इंफॉर्मेशन में और नॉलेज में मज़ीद इजाफा करेंगे। तो स्टूडेंट्स, टुडे द टॉपिक विच वी आर गोइंग टू लर्न इज़ द वॉइस स्कैलिप। और वॉइस स्कैलिप जो है वो क्लास 10th की इंग्लिश बुक से लिया गया है, जो कि उनका सेकंड चैप्टर है। और इस चैप्टर में जो है वो एक कहानी है एक ऐसे खलीफा की जो कि बहुत अक्लमंद और बहुत होनहार था, अपने इंसाफ के लिए जाना जाता था, अपनी अक्लमंदी के लिए जाना जाता था। और उनकी अक्लमंदी और दानाई का जो किस्सा है वो आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ सकेंगे और आप ये समझ सकेंगे कि इस चैप्टर में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की जान और देखते हैं कि हमारे आज के इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या हैं। द वॉइस स्कैलिप हारून रशीद। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसकी समरी की जानिब कि इसकी समरी क्या है। कैलिफ हारून रशीद वॉज अ वॉइस मुस्लिम किंग ऑफ बगदाद। तो वो बगदाद के एक मुसलमान शहनशाह थे, एक बादशाह थे जो कि अपनी अक्लमंदी के लिए जाने जाते थे। वन डे व्हेन ही वॉज होल्डिंग कोर्ट, काजी ऑफ ए सिटी ब्रॉट अ डिस्प्यूट केस बिफोर हिम। जो काजी है वो एक केस जो है यानी कि एक मसला उनके सामने लेकर आया जो कि एक अमीर आदमी का था, वॉज अ रिच मैन एंड अ बेगर। ठीक है, एक भिखारी के दरमियान और एक अमीर आदमी के दरमियान। तो काजी जो है वो कैलिफ के करीब आता है, खलीफा के करीब आता है और उसे कहता है कि मेरे मोहतरम जनाब खलीफा, मैं ये केस जो है ये मसला हल नहीं कर सका हूँ क्योंकि शायद ये मेरी सोच से बालातर है, मेरे इंसाफ से बालातर है। ठीक है, तो आप बराए मेहरबानी जो कि अक्लमंदी और अपनी दानाई के लिए जाने जाते हैं तो मेरी रहनुमाई करें इस मसले में और इस मसले को हल फरमाएं। तो कैलिफ हारून रशीद पूछते हैं कि मसला क्या है। तो काजी मसला बताता है कि मसला ये है जनाब कि ये शख्स जो अमीर आदमी है और ये घोड़ा जो इसकी लगाम हाथ में लिए हुए है, तो ये अमीर आदमी कहता है कि इसका मालिक मैं हूँ और ये गरीब इंसान ये कहता है कि इसका मालिक मैं हूँ, जबकि दोनों ही की दलीलें मुझे काबिल कबूल और सोचने पर मजबूर करती हैं कि आया ये घोड़ा है किसका। तो आप मुझे बताइए, आप अपनी रहनुमाई से मुझे ये बताइए कि ये घोड़ा किसका हो सकता है और इसका असल जो है वो मालिक कौन है। तो सबसे पहले खलीफा जो है वो खलीफा हारून रशीद जो है वो अमीर आदमी से पूछते हैं कि पहले आप मुझे अपनी दलील बताएं, आप अपना ऐसा कोई सबूत पेश करें या बात बताएं कि आखिर मसला क्या है आपके साथ। तो अमीर आदमी बताता है कि जनाब मैं सिटी गेट की तरफ जा रहा था, यानी शहर के दरवाजे की तरफ जा रहा था, तो मैंने ये देखा कि ये एक गरीब आदमी है जो कि माजूर है, ठीक है, लंगड़ा के चल रहा है और इसने मुझसे हमदर्दाना तौर पे ये मुझसे अपील की, ये मुझसे दरख्वास्त की कि मैं इसको सिटी गेट तक छोड़ दूं और मैंने इसे हमदर्दाना तौर पे अपने घोड़े की पुश्त पर बिठा दिया। तो ये मुझसे कहने लगा कि जनाब अगर आप जो है वो नाराज़ न हो तो आप मुझे घोड़ा चलाने दें। ठीक है, तो मैंने इसे ये कहा कि ठीक है आप आगे आके बैठ जाइए और मैंने इसके पीछे बैठ गया ताकि मैं इसको अच्छे से संभाल सकूँ। और जब हम सिटी गेट पर पहुंचे तो इस शख्स ने यानी इस गरीब शख्स ने मुझे ये कहा कि अब तुम उतर जाओ और मुझ पे धौंस जमाने लग गया कि ये घोड़ा तो मेरा है और तुम मेरे पुश्त पर बैठे हो, इसलिए ये घोड़ा तुम्हारा नहीं हो सकता। तो जनाब अब बताइए कि क्या मेरी ये हमदर्दी करना इसके साथ जो है वो सही थी या गलत थी। मेरा ये मसला है कि मुझे मेरा घोड़ा दिलाया जाए। इसके बाद गरीब इंसान यानी भिखारी इंसान ने अपनी कहानी का आगाज़ किया और खलीफा को बताया कि जनाब सुबह सुबह जब मैं अपनी इस खूबसूरत घोड़े के साथ खड़ा हुआ था, ठीक है, इसको लेकर जा रहा था, तो ये अमीर आदमी जो है इसने मुझे कहा कि मुझे सिटी गेट तक जाना है और मैंने इसको सिटी गेट तक जाने के लिए अपने घोड़ा दे दिया। लेकिन जब हम सिटी गेट पर पहुंचे तो इसने मुझे ये कहा कि एक इतना अच्छा घोड़ा जो कि इतनी तेज़ रफ्तार से दौड़ता है और इतना सेहतमंद और तंदुरुस्त है, तो ये गरीब इंसान के काबिल नहीं,
آپ ایسا کریں کہ یہ گھوڑا مجھے دے دیں اور تو بتائیے کہ میں غریب انسان جس نے میں اپنی پوری جمع پونجی ملا کر ایسا خوبصورت گھوڑا خریدا جس سے وہ اپنی زندگی گزر سفر کر سکے، تو کیا اب یہ کہنا صحیح ہوگا کہ ایک انسان سے، غریب انسان سے اس کی سارا اثاثہ چھین لیا جائے؟ تو خلیفہ ہارون الرشید نے دونوں سے کہا کہ ابھی ہم اس کا فیصلہ کیے دیتے ہیں، آپ یکے بعد دیگر، ایک کے بعد ایک جو ہے وہ اس گھوڑے کو ہاتھ لگائیے۔ ٹھیک، تو سب سے پہلے خلیفہ ہارون الرشید نے غریب آدمی سے کہا کہ پہلے تم ہاتھ لگاؤ، ٹھیک ہے، کیونکہ تم مجھے زیادہ مظلوم اور دکھدارے لگتے ہو، تو تم اس کو ہاتھ لگاؤ اس گھوڑے کو، اور یہ گھوڑا بتائے گا کیا یہ تمہارا ہے یا نہیں۔ تو اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ بھکاری اس کو ہاتھ لگاتا ہے گھوڑے کو، لیکن گھوڑے کو اس کا ہاتھ لگانا پسند نہیں آتا، مطلب کہ جس طرح اس کا مالک ہاتھ پھیرتا ہے اس طرح اس کو وہ مزہ نہیں کرتا، اس کو وہ دل ربائی نہیں کرتا وہ ہاتھ اس کے ساتھ۔ اسی طرح ہی جب خلیفہ امیر آدمی کو کہتا ہے کہ اب تم اسے ہاتھ لگاؤ، تو امیر آدمی کے ہاتھ لگانے پر گھوڑا جو ہے وہ خوشی سے چہک اٹھتا ہے، اور اپنی جس طرح وہ گھوڑا آواز نکالتا ہے، ہنہناتا ہے، اس نے ہنانا شروع کیا، اور اس سے یہ ثابت ہو گیا، خلیفہ نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ گھوڑا جو ہے وہ امیر آدمی کا ہے، نہ کہ اس بھکاری کا ہے، اور بھکاری سے یہ کہا کہ تمہیں اس کے سزا کے لیے بہت سارا جو ہے وہ کوڑے مارے جائیں گے، ہاں لیکن اگر تمہیں یہ امیر آدمی معاف کر دے تو شاید ہم تمہیں چھوڑ سکتے ہیں اور تم اپنا حقیقت بتا دو۔ تو غریب آدمی حقیقت بتاتا ہے کہ جناب میں واقعی یہ گھوڑا دیکھ کر تھوڑا سا لالچی ہو گیا تھا، اور اس لالچ کے چلتے میں نے جو ہے وہ اس گھوڑے پر قبضہ کرنے کی شرمندہ ہوں اپنی اس حرکت پہ، اور امیر آدمی سے بھی معافی مانگتا ہے۔ تو امیر آدمی اپنی جو ہے وہ خوش اسلوبی دکھاتے ہوئے اسے کیا کرتا ہے کہ مٹھی پر کچھ اشرفیاں اسے دے دیتا ہے، اور اسے کہتا ہے کہ جاؤ اپنی زندگی جیو، ٹھیک ہے، اور اسی کارنامے کی وجہ سے جو ہے وہ فیمس ہو جاتا ہے کہ ہمیں برے انسان کے ساتھ بھی کم از کم ایسی اچھائی کرنی چاہیے جو کہ ہمیشہ صدیوں تک یاد رہے۔ تو چلیے چلتے ہیں اس کے امپورٹنٹ کوسچنز اور آنسرز کی طرف۔ تو سب سے پہلا کوسچن ہے، واٹ واز دا کیلف ہارون رشید نون اینڈ ریسپیکٹڈ فار؟ So you all know that Caliph Harun Rashid was known for respected and wisdom and justice. He used to disguise himself in a common man and know the problems or difficulties of the people. تو خلیفہ ہارون الرشید اپنے انصاف اور اپنی عقل مندی کے لیے جانے جاتے تھے، ان کی عزت کی جاتی تھی، اور وہ اپنا بھیس بدل کے بغداد کی گلیوں میں گھوما کرتے تھے تاکہ وہ لوگوں کی جو ہے مختلف پریشانیوں کو سمجھ سکیں، اور وہ عام انسان کی زندگی جی کر یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ ایک عام انسان کی زندگی میں کیا کیا دشواریاں ہیں اور وہ کس طرح اپنی ان دشواریوں کو دور کر سکتا ہے غریب آدمی کی زندگی سے۔ Why did he go through the streets of Baghdad؟ تو وہ بغداد کی گلیوں میں کیوں گھومتا تھا، یہ دوسرا سوال ہے۔ He went through the streets of Baghdad in order to gain the first-hand knowledge of people of difficulties and problems. He believed that adopted a common man life, he could experience the problems of true sense. اس کا جو ہے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اصل میں وہ اس لیے جو ہے وہ ایک عام زندگی گزارنے کی کوشش کرتا تھا، رات کو ایک عام انسان کی زندگی گزارتا تھا بھیس بدل کے ایک عام انسان کے لیے کی طرح، کہ وہ یہ جان سکے کہ ان کی پریشانیاں اور دکھ کیا ہیں، اور وہ کس طرح جو ہے وہ ان پریشانیوں اور دکھ کا سامنا کر سکتے ہیں، اور ایک بادشاہ کی حیثیت سے وہ ان پریشانیوں اور دکھ کو تکالیف کو کس طرح دور کر سکتا ہے۔ What did the Qazi say to the Caliph؟ قاضی نے کیلف سے کیا کہا؟ قاضی approached to the Caliph and saluted him and present a puzzle case which Qazi could not settle. He told that two men were fighting over the horse and claiming the ownership of it. تو قاضی قریب آتا ہے، آداب و تسلیمات پیش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جو ہے جناب میں ایک ایسا کیس لے کر آیا ہوں جو میں حل نہیں کر سکا۔ دو لوگ ہیں جو کہ ایک خوبصورت گھوڑے پر لڑ رہے ہیں اور یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو گھوڑا ہے یہ ان کی ملکیت ہے۔ تو کوسچن نمبر 4 میں وہ یہ کہتا ہے کہ what was the dispute between the rich man and the beggar؟ Horse was the dispute between the rich man and the beggar. Both of them were claiming the ownership of horse come accusation each other of robbery. تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو ہمارا جھگڑا جو ہے وہ اس بات پر ہے کہ امیر آدمی کہتا ہے کہ یہ گھوڑا میری ملکیت ہے، اور غریب آدمی یہ کہتا ہے کہ یہ مجھ سے لوٹ لیا گیا ہے اس امیر آدمی کے ذریعے۔ تو کوسچن نمبر 5 جو ہے وہ یہ ڈسکس کرتا ہے what did the rich man tell the caliph؟ تو میں نے آپ کو بتایا کہ کوسچن نمبر 5 یہ بتاتا ہے کہ
امیر آدمی نے اب کیا دلیل دی اور خلیفہ کو کیا بتایا؟ تو امیر آدمی نے خلیفہ کو یہ بتایا کہ جناب میں سٹی گیٹ کی طرف آ رہا تھا اور اس غریب شخص نے جو ہے مجھے لفٹ لینے کے لیے کہا اور میں نے ترس کھا کر اسے لفٹ دے دی. What did the beggar tell the caliph? غریب آدمی نے کیا بتایا؟ What did the beggar tell the caliph? The beggar told the caliph that he had spent all his money on the horse. That morning the beggar was riding to the city. He saw that rich man was walking along the road. He asked the lift because he was in hurry. I gave him a lift, but afterward he refused to dismount by claiming that the horse belongs to him. ٹھیک ہے. In question number 7, why did the beggar refuse to get down the horse? غریب آدمی نے گھوڑے سے اترنے سے کیوں منع کیا تھا؟ beggar refused to get down the horse because he wanted to rob the rich man. کیونکہ وہ امیر آدمی کو لوٹنا چاہتا تھا, اسے ٹھگنا چاہتا تھا. What did the horse do when the beggar touched it? When the beggar touched the horse, it winced as if did not like the touch of the hand. تو اس نے غرایا اور آواز نکالی, ٹھیک ہے, کہ جس طرح وہ اس کی چھونے کو ناپسند کرتا ہو. What did the horse do when the rich man touched? When the rich man touched the horse, it neighed and snorted with pleasure. اس نے ہنہنانے کی آواز نکالی جیسے وہ بہت خوش ہو. Question number 10, what did the caliph say to the beggar? The caliph said the beggar that he was a liar and wicked man. وہ ایک برا آدمی ہے اور ایک ٹھگ آدمی ہے. He tried to rob an honest respectable citizen. اس نے ایک اچھے شہری کو لوٹنے کی کوشش کی ہے. Deserve serve punishment. اسے سخت سزا ملنی چاہیے. But I shall be merciful and forgive you this time. اس وقت میں تمہیں معاف کر سکتا ہوں. If he begged forgiveness from the gentleman. اگر وہ اس امیر آدمی سے معافی تلافی کر لے تو. میں اسٹوڈنٹس امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کر لیں تاکہ میری مزید آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. خوش رہیے, آباد رہیے اور خوش و خرم رہیے. اپنی پڑھائی کو جاری و ساری رکھیے. اللہ حافظ.